अस्सलाम वालेकुम। मैं महर फराज अनवर, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डीप साइट। नाज़रीन व सामाईन, 8 फरवरी 2024 के इलेक्शंस के बाद मुल्क अभी तक नॉर्मल पोजीशन में नहीं आ सका है। तमाम सियासी पार्टीज़ एक दूसरे पर करप्शन और धांधली का इल्ज़ाम लगा रहे हैं, जबकि आज अडयाला जेल में बानी पीटीआई जनाब इमरान खान साहब ने सहाफ़ियों से बात करते हुए फरमाया है कि वो ना तो नून लीग, पीपी, जेयूआई और एमक्यूएम से किसी से इत्तेहाद नहीं करेंगे और उनकी हुकूमत बनती है सेंटर में भी और पंजाब में भी। जबकि उन्होंने मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के साथ अपने इत्तेहाद का ऐलान भी किया है, जिससे मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की शायद लॉटरी निकल आई है। अगर खान साहब की तहरीक इंसाफ साबका तहरीक इंसाफ उनके साथ इल्हाक करती है, तो उसके बाद मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन का क्या लाहे अमल होगा, या वो खान साहब को एक्सेप्ट करते भी हैं या नहीं करते, ये तो एक बात की बात है। लेकिन खान साहब मेरे ख्याल में अभी तक अपनी अना और ज़िद पर अड़े हुए हैं, जिसका एक सबूत केपीके में अली अमीन गंडापुर साहब को वज़ीर आला केपी नामजद करने की तजवीज़ के तौर पे देखा जा सकता है, क्योंकि अली अमीन गंडापुर साहब की शख्सियत से आप लोग बखूबी वाकिफ़ हैं। उनके ऊपर काफ़ी सारे इल्ज़ामात भी हैं और उनकी ज़हनी कैफियत से भी आप वाकिफ़ हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि एस्टेब्लिशमेंट उनको एक्सेप्ट करेगी। अगर वो बन भी जाते हैं केपीके के वज़ीर आला, तो मेरा नहीं ख्याल कि वो हुकूमत को रन कर सकेंगे। जबकि नून लीग के शहबाज शरीफ साहब ने पीटीआई को हुकूमत बनाने की दावत दी है। अब देखते हैं कि आया कि पीटीआई अपनी बर्तरी और अपनी पोजीशन वाज़ेह करती है, क्योंकि कल आरफ अलवी के साहब के साथ मियाँ वाली से जीतने वाले अम्यार नियाजी साहब के मुलाकात हुई थी, जिसमें उन्होंने हुकूमत बनाने का कहा था। तो आज शहबाज शरीफ साहब ने पीटीआई को दावत दी है कि आए वो, अगर उनकी हुकूमत बनती है तो वो बनाए, अदरवाइज़ सेकंड लार्जेस्ट पार्टी होने की हैसियत से नून लीग हुकूमत बनाने की कोशिश करेगी। जो हालात मुल्क के चल रहे हैं, मेरा नहीं ख्याल कि तमाम सियासी जमातें राग अलाप रहे हैं। मेरा नहीं ख्याल कि मुल्क में अगर कोई हुकूमत बनाती है, अगर पीटीआई हुकूमत अकेले बना नहीं सकती और ना मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन के पास इतनी पावर है कि वो उनको सपोर्ट करे और उनकी सीट्स मिला के, क्योंकि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जस्ट एक सीट की पार्टी है और अगर पीटीआई उसके साथ इल्हाक करती है तो देखने वाली बात ये है कि मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन जो है कि वो जो सीट्स उनके साथ एडजस्ट की जाएंगी तो वो तो मजलिस वहदतुल मुस्लिमीन की हो जाएंगी। आया कि वो फिर इमरान खान साहब को ऑन करती हैं। अगर वो इमरान खान साहब को ऑन करती हैं तो वो हुकूमत नहीं बना सकती। अगर वो इमरान खान साहब को ऑन नहीं करती और वो पीपल्स पार्टी या नून लीग के साथ मिल जाती हैं तो खान साहब को लाल झंडी भी दिखा सकते हैं। अब देखने वाली बात ये है कि हमारी तमाम सियासी जमातें जो हैं कि वो अपना राग अलाप रही हैं कि करप्शन हुई, धांधली हुई और करप्शन हो रही है और एक एक कैंडिडेट को 25-25 करोड़ रुपए की ऑफर दी जा रही है। मेरा ख्याल है कि जो पार्टीज इस टाइम राग अलाप रही हैं उसमें ये एस्टेब्लिशमेंट के लिए रास्ता साफ कर रही हैं कि आए और वो आके मुल्क में एमरजेंसी लगा दें। अगर मुल्क में एमरजेंसी लग जाती है तो मेरा नहीं ख्याल कि ये जल्दी एमरजेंसी का दौर जो है वो ख़त्म हो जाएगा, क्योंकि हमारी जो सियासी जमातें हैं वो बहाना दे रही हैं एस्टेब्लिशमेंट को कि वो आए और आके कू कर लें और अपना जो है कि एमरजेंसी नाफज कर दें। हमारे सियासतदानों को थोड़ी सी समझ बूझ से काम लेना चाहिए। हमारा ख्याल था कि जब इलेक्शन हो जाएंगे तो मुल्क शायद स्टेबल हो जाएगा और जो रोज़गार है वो चलेंगे, जो
مہنگائی ہے اس پر کنٹرول کیا جائے گا، دہشت گردی پر کنٹرول کیا جائے گا، لیکن ایسے کوئی آثار نظر نہیں آ رہے۔ الیکشن کروا کر ہم ایک اور دلدل میں ہم جا گرے ہیں، جس میں ہم جتنا ہاتھ پاؤں مار رہے ہیں اتنا ہی ہم نیچے جا رہے ہیں۔ ہمارے پاس کوئی لیڈر نہیں ہے، لیڈروں کا فقدان ہے پاکستان میں، کیونکہ ہم نے لیڈر کے بارے میں جو سنا تھا اس میں لیڈر اپنا یا اپنی جماعت کا نہیں سوچتا، لیڈر اپنی قوم کا سوچتا ہے۔ اور پاکستان پر تو پہلے ہی دشمنوں کی بڑی گہری نظریں ہیں اور وہ طاق میں بیٹھے ہیں کہ کب ان پہ ہم جپٹیں اور ان کو کسی کوے چیل کی طرح اٹھا کے لے جائیں۔ دیکھنے والی بات یہ ہے کہ ہماری جو سیاسی پارٹیز ہیں ان کا کیا لاہ عمل ہوتا ہے۔ پیپلز پارٹی جو ہے وہ نون لیگ کو کہہ رہی ہے کہ ہم آپ کو وزیر اعظم کے لیے ووٹ تو دے دیتے ہیں، ووٹ بھی وہ شہباز شریف صاحب کو کرنا چاہ رہے ہیں، نہ کہ نواز شریف صاحب کو کرنا چاہ رہے ہیں، جبکہ پیپلز پارٹی داؤ پیچ کی ماہر جماعت ہے، اس کے پاس زرداری صاحب ہیں، زرداری صاحب بارگیننگ کرنے کے بادشاہ ہیں، اور زرداری صاحب کا صدارت بھی لینا چاہ رہے ہیں، قومی اسمبلی میں اسپیکر کی سیٹ بھی لینا چاہ رہے ہیں، اور جتنی کارپوریشن ہیں ان میں ایم ڈیز وغیرہ بھی وہ اپنے لگانا چاہ رہے ہیں، جبکہ وزارتیں وہ ساری نون لیگ کو دینا چاہ رہے ہیں، تاکہ کل کو جب بھی یہ حکومت ختم ہوتی ہے، میرا نہیں خیال کہ یہ حکومت 5 سال پورے کرے گی، یہ تو 2-2.5 سال بڑی مشکل سے کور کرے گی، اور 2-2.5 سال میں اس حکومت کا میرے خیال میں دی اینڈ ہو جائے گا۔ بلاول صاحب نے فرمایا ہے کہ ہم حکومت میں کوئی وزارت نہیں لیں گے، وہ چاہ رہے ہیں کہ ہم صدارت لے لیں، قومی اسمبلی کا اسپیکر اپنا لگا لے، تمام کارپوریشن میں اپنے ایم ڈیز وغیرہ لگا لے، اس کے بعد جو ہے کہ سینٹ کا چیئرمین بنا لے، تاکہ کل کو جو ملبہ گرے گا، جیسے پی ڈی ایم کی حکومت کے بعد بلاول صاحب نے فرمایا کہ یہ ساری مہنگائی تو پی ڈی ایم کی اور شہباز شریف صاحب کی ہوئی ہے، تو پیپلز پارٹی اپنا داؤ کھیلنے کی کوشش کر رہی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ آنے والا وقت کیا ہوتا ہے۔ میرا خیال ہے کہ ہماری سیاسی جماعتیں جو ہیں کہ وہ اسٹیبلشمنٹ کو دعوت دے رہی ہیں کہ وہ آئیں اور کو کریں، کیونکہ آنے والے دنوں میں اگر یہ حکومت نہیں بناتے تو صاف ظاہر ہے کہ ایمرجنسی لگ جائے گی، اور ایمرجنسی ہمارے ملک کے لیے کسی بھی طور پہ بہتر نہیں ہے، اس سے ہمارا ملک 100 سال پیچھے چلا جائے گا۔ آج بھی پاکستان کی تمام شاہراہیں بند رہی ہیں، اور ہر جگہ پہ جے یو اپنی جگہ پہ احتجاج کر رہی ہے، جماعت اسلامی اپنی جگہ پہ کر رہی ہے، جبکہ کل ہمیں دیکھنے میں آیا ہے کہ جہانگیر ترین صاحب نے استعفیٰ دے دیا، سراج الحق صاحب نے استعفیٰ دے دیا، اس کے بعد پیر بگاڑا صاحب نے اپنا استعفیٰ دے دیا، تو مختلف پارٹیز کی، اور پرویز خٹک صاحب نے استعفیٰ دے دیا، مختلف پارٹیز۔ الیکشن نے بڑے بڑے لوگوں کی میہ کو ڈبویا ہے، الیکشن نے اس میں جو جتنے بھی بڑے سیاستدان تھے ان کو ایک طرح سے ہلا کے رکھ دیا ہے۔ اس میں اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ آیا کہ خان صاحب پاکستان کے لیے کتنا درد رکھتے ہیں اور ملک کو آگے لے کے جانے کے لیے، کیونکہ جو بھی حکومت آئے گی اس نے آئی ایم ایف کے ساتھ معاہدہ کے مطابق انہوں نے لون لینا ہے، جبکہ امریکہ اور یورپین کنٹریز جو ہیں وہ الیکشن پہ اعتراض اٹھا رہی ہیں۔ انوار الحق کاکڑ صاحب نے فرمایا، ہم نے تو آج تک نہیں کہا کہ کیپٹل ہل میں عدالتی کمیشن بنایا جائے۔ بات وہی ہے کہ ہمارے دشمن زیادہ ہیں اور ہمیں یونٹی نہیں ہے، خدا کرے کہ ہم میں یونٹی پیدا ہو۔ سب سے آخر میں بات کرنا چاہوں گا فلسطین کے مظلوموں کے لیے، کیونکہ اسرائیل کی جارحیت میں آج بھی تقریباً 150 کے قریب فلسطینی شہید ہوئے ہیں، اور 4 ماہ سے اوپر ٹائم ہو گیا ہے، ہم اپنے جھنجھٹوں میں الجھے ہوئے ہیں، جبکہ نہتے مسلمان ادھر شہید ہو رہے ہیں۔ امریکہ $14 ارب دے رہا ہے، فلسطین کے حق میں کوئی دعا کر رہے ہیں۔ خدا بہتر کرے مسلمانوں کے لیے اور پاکستان کے لیے۔ اللہ حافظ۔